सच्चों का दरबार है और सच्चों से मवद्दत रखने वाले तशरीफ फरमा। मजहबे अहले बैत न झूठ बोलता है न झूठों को मानता है। हमारे मजहब की बुनियाद सच है और जिस मजहब की किसी भी तालीम में एक बात भी झूठी निकल आए वो सारा मजहब झूठा होता है। मजहबों में झूठ तलाश करने के लिए सारे मजहब की तहकीक जरूरी नहीं। अगर किसी मजहब ने किसी बात में एक बात झूठी कही तो मालूम हुआ कि उसका इमाम भी झूठा है और उनका बयान भी झूठा है। मैं सच्चों के मिंबर पर झूठों के फैलाए हुए दो चार झूठ बताना चाहता हूं कि झूठों ने मजहबे अहले बैत के खिलाफ प्रोपेगेंडा करके झूठ कितने बोले। उंगलियों पे आप गिन के जाइए अपने वक्त में जितने झूठ मैं उनके बता सका उतने मैं आपको बताता जाऊंगा। दुश्मनाने अहले बैत ने पहला झूठ बोला, जो करता है अल्लाह करता है। इस शहर में मैंने जाकिरी सीखी है, मुझे आपके मिजाज का पता है और मैं तेजी से गुजरते हुए आप हज़रात खिदमत में आपकी इस रेम झेप में याद करना चाहता हूं। पहला झूठ झूठे मजहब में यह है कि जो कराता है अल्लाह कराता है। इसके लिए वो बड़े बड़े खुतबों में फरमाते हैं, खैर ही व शर्र ही मिनल्लाह ताला। खैर भी उसी की तरफ से है, शर भी उसी की तरफ से। मौलवी साहिबान ने फरमाया जी जो कुछ होता है अल्लाह की मर्जी। लेकिन इस झूठ का बुनियादी तौर पर पहला ऑपरेशन का फिक्र यह है, मौलवी नुकसान में कहता है अल्लाह की मर्जी, फायदे में कभी नहीं कहता। बेटा पैदा हो तो जश्न मनाता है, बेटी पैदा हो तो अल्लाह की मर्जी। मुकदमा जीत जाए तो वकील तगड़ा था, हार जाए तो अल्लाह की मर्जी। सेहत में हो तो खुराकें अच्छी हैं, बीमार हो जाए तो अल्लाह की मर्जी। शादी हो तो उसकी मेहनत है, मैयत हो जाए तो अल्लाह की मर्जी। किसी मौलवी से कहो अगर सारे काम अल्लाह करता है, किसी की शादी में जाके कहे अल्लाह की मर्जी भाई, किसी की शादी में किबला जाकर किसी की शादी में जाकर मौलवी साहब को कहे अल्लाह की मर्जी, वहां नहीं कहता, सिर्फ उसी जगह पर कहता है जहां नुकसान हो। फिर कहते जनाब पत्ता भी नहीं हिलता उसकी मर्जी के बगैर। पत्ता भी नहीं हिलता उसकी मर्जी के बगैर। पत्ते का वजन कितना होता है? आधी छटांग। आधे छटांग का पत्ता तो अल्लाह से पूछता है हिलू के खड़ा रहूं, और 2.5 मन का चोर अपनी मर्जी से हरकत करता है। कई बंदे सोच रहे जनाब उनके झूठ बताने का फायदा क्यों है? भाई ये मिंबर है हुसैन इब्न अली को और यहां पर हिमायत है गरीब ज़हरा की। ये फिक्रा मुल्ला ने घड़ा दुश्मनी है हुसैन इब्न अली में कि जनाब पत्ता भी नहीं हिलता उसकी मर्जी के बगैर। बंदे ने कहा जी बेशक बेशक। उसने कहा जी जो होता है अल्लाह की तरफ से। उसने कहा जी बेशक बेशक। मौलवी ने फिर कहा जी जो कराता है अल्लाह कराता है। बंदे ने कहा बेशक बेशक। मौलवी फौरन बनी उमैया के जोर से जंप लगा के करबला के मैदान में आ जाता है। फिर लोगों को कहते जनाब यजीद का क्या कसूर था, जो कराता है वो अल्लाह कराता है। शेमर का कोई कसूर नहीं था, जो कराता है वो अल्लाह कराता है। उमर साद का कोई कसूर नहीं था, जो कराता है वो अल्लाह कराता है। मैं कहता हूं मौलवी से पूछो कि अगर तेरा यही ईमान है कि जो कराता है वो अल्लाह कराता है, जब हम आले मोहम्मद के
دشمنوں پر لعنت کیا کرے تو اعتراض نہ کیا کرے، اس لیے کہ جو کراتا ہے وہ اللہ کراتا ہے۔ ایسے بکھر کے نہیں، مل کے نعرہ حیدری۔ یہ 4 دن کا جلسہ ہم تھوڑی کرا رہے ہیں، جو کراتا ہے وہ اللہ کراتا ہے۔ زنجیر ہم اپنی مرضی سے تھوڑی مارتے ہیں، یہ ملا کی چال ہے، جو کراتا ہے وہ اللہ کراتا ہے۔ آؤ مل کے قرآن سے پوچھیں کون کراتا ہے؟ ایک ہے آدم، ایک ہے ابلیس، دونوں نے مل کے جنت سے ہجرت کی، دونوں کا وطن تھا، دونوں زمین پر آئے، کٹھے آئے۔ ابلیس وہ پہلا شخص ہے جس نے نبی کے ساتھ ہجرت کی، سفر ختم ہوا، آدم آدم تھا، ابلیس ابلیس تھا۔ ظرف پاک نہ ہو تو ہم سفر ہی فائدہ نہیں دیتی۔ مریض حکیم کے ساتھ سفر کر لے صحت مند نہیں ہوتا۔ یہاں گنگا الٹی بہتی ہے، ایک حکیم تھا، نبض دیکھ کے بیماری معلوم کرتا تھا، دوائی دے کر علاج کرتا تھا۔ حکیم چلا گیا، مریضوں نے میٹنگ کی، الیکشن کر کے ایک مریض کو حکیم بنا دیا۔ نقلی مریض ووٹ لے کر حکیم بن گیا، حکیم کی کرسی پر بیٹھ گیا۔ اصلی حکیم کرسی لینے کے لیے آیا، اسے انہوں نے اندر نہیں آنے دیا، اس نے باہر کھیت لے لیا، اس نے وہاں پر مزدوری شروع کر دی۔ ادھر مریض اٹھا کر نقلی حکیم کے پاس دنیا آئی، نہ اس غریب کو دوائی کا پتہ نہ علاج کا پتہ۔ انہوں نے سوٹے اٹھائے، یہ اصلی حکیم کے پاس باہر آیا، اس نے بیلچہ رکھا، وہ شفا خانے میں آیا، اس کے دیکھتے ہی مریض صحت مند ہو گیا۔ نقلی حکیم اصلی حکیم کے پاؤں پکڑ پکڑ کر کہہ رہا تھا، اگر تو نہ ہوتا تو میں ہلاک ہو جاتا۔ مل کر حیدری۔ کئی بندے چپ ہیں جن کے پیر کو محلے والے نہیں جانتے، وہ اس کی چادر لے کر گلا بٹھا لیتے ہیں۔ جن کے پیر کا سکہ عرش میں چلتا ہو، مل کے نعرہ حیدری۔ آدم اور ابلیس مل کر دونوں زمین پر آئے، دونوں نے ایک ایک فکرہ کہا۔ عظیم ترین مصائب خان قبلہ عارف شاہ صاحب تشریف فرمائے، قبلہ علامہ وقار حسین نقوی صاحب، علماء سے پوچھئے، دونوں کے فکرے کو اللہ نے قرآن بنا، اس کا فکرہ بھی آیت بنا، اس کا فکرہ بھی آیت بنا۔ آدم نے زمین پر آنے کے بعد کیا فکرہ کہا؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ مالک ہم سے غلطی ہو گئی، کیسے؟ ہم سے غلطی ہو گئی۔ اور اب ابلیس کا فکرہ ہے 15ویں پارے کے اندر، رب بما اغویتنی، مالک تو نے مجھے گمراہ کیا۔ آدم فرماتے ہم سے غلطی ہوئی، ابلیس کہتا ہے تو نے گمراہ کیا۔ تو جو اپنی غلطی تسلیم کر لے آدم کی اولاد ہے، جو اپنی غلطی خدا پہ ڈال دے ابلیس کی اولاد ہے۔ مولوی صاحبان کا دوسرا جھوٹ، جیو حیدری۔ مولوی صاحبان کا دوسرا جھوٹ، بنی امیہ کی سازش سے پھیلایا ہوا جھوٹ، رشتے آسمانوں پر طے ہوتے ہیں۔ جیو ٹی وی کی بھی سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی، اوپر سے آن لائن میں ایسے عالم بٹھا رہا ہے جنہیں آن لائن کھڑا کر کے گولی مارنے کو دل چاہتا ہے۔ سارے مسئلے شریعت کے انہی کو پتہ ہے، یا علی مدد ٹھیک نہیں ہے، نوروز ٹھیک نہیں ہے، یہ وہ وغیرہ وغیرہ۔ یہ جوڑے آسمانوں پر بنتے، اس ملا کو پکڑ کے بندہ پوچھے اگر رشتے آسمانوں پر طے ہوتے ہیں تو زمین پر طلاق کیوں ہوتی ہے؟
دے دے اچھا قبلہ ملک صاحب مولوی سے پوچھو کہ اگر رشتے آسمانوں پر طے ہوتے ہیں تو زمین پر طلاق کیوں ہوتی ہے؟ یہ جھوٹ گھڑا گیا ایک جوڑے کی فضیلت کو دبانے کے لیے۔ آسمانوں پر صرف ایک رشتہ طے ہوا تھا، نکاح کا نام سورہ رحمان ہے، نکاح خان خود رب یزدان ہے، دلہن کا نام فاطمہ ہے، دولہا کا نام حیدر کرار۔ صرف ایک رشتہ آسمانوں پر طے ہوا۔ مولوی سے پوچھو 5ویں جماعت سے بچوں کو پڑھانا شروع کرتا ہے، یہ نصاب کے اندر قبلہ کتابوں کے اندر موجود ہوتا ہے۔ یہ آپ کو معلوم ہے رسول اللہ نے اپنی بیٹی فاطمہ کو جہیز میں کیا دیا تھا؟ سبق پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا؟ 5ویں جماعت سے شروع ہوتا ہے اور جاتا ہے آگے تک۔ آپ کو پتا ہے رسول اللہ نے اپنی بیٹی فاطمہ کو جہیز میں کیا دیا تھا؟ جھوٹے کا حافظہ نہیں